اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ عنکبوت میں سورہ 29 آیت نمبر 45، ان الصلاۃ تنہا ان الصلاۃ عن الفحشاء والمنکر، نماز تمہیں روکتی ہے، نماز تمہیں روکتی ہے بے حیائی سے، گندے کاموں سے، برے کاموں سے، منکر سے. نماز کیا کرتی ہے؟ نماز کیا چیز سے روکتی ہے؟ برے کاموں سے، بے حیائی، گندے کاموں سے روکتی ہے نماز. نماز کیا کرتی ہے؟ اچھا، برے کاموں سے رکنا اچھی بات ہے بری بات ہے؟ کیونکہ اگر برے کاموں سے بچیں گے تو کیا ہوگا قیامت کے دن؟ ترازو میں برے کام، گناہ نہیں آئیں گے. نماز کیا ہے؟ نیکی ہے. ترازو میں گڈ ڈیڈ ہے. تو نماز کیا کرتی ہے؟ دو کام ہیں، نماز خود ایک نیکی ہے اور نماز بری چیز سے بھی روکتی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یس. تو دیکھو، گڈ ڈیڈ زیادہ ہو گئے تو کہاں جائیں گے؟ اور بیڈ ڈیڈ زیادہ آ جائیں گے تو کیا ہوں گے؟ تو ہمیں جنت جانا ہے تو نماز پڑھیں گے. تو نماز روکتی ہے ہمیں، کس کام سے روکتی ہے؟ برے کاموں سے روکتی ہے، منکر، منکر، برے کاموں سے روکتی ہے، اور فحشائی، بے حیائی، گندے کاموں سے روکتی ہے. ہاں، بے حیا کاموں سے روکتی ہے. الحمدللہ، نماز کیا ہے؟ خود ایک اچھا کام ہے جو برے کاموں سے روکتی ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.